باش قای مزعش اکثر که مزعنا حکیم غلام نبی امزن امیری جماعت باش یل چور اپریل گو اشوز باغ سوچنک کیا سکت سوز پت منان دوپن بوس دپا اگر پروردگارن مال ہون مگر سمرات کیا جمونن الگ ساسد دربی آز بھی مکان تہ دور چاروئی تہ دے مسجد تہ دس سکول تہ دے درسگاہ تہ دے قرآن پاک تان دے لائبریری تان دے مگر باغ تہ آو چار دوپن ہو چھ اموال یہ چھ سمرات ولان پھوس زمن ہند امتحان کی خدائی کوئی ساتھ ہے اور فرماؤنے کی جائے وَيَتَّخِذَ مِنْكُمُ الشُّهَدَا پروردگار اگر یہ چھے ساسا ہے کہ تحیمن سو نصاب تی حاصل کرت یو زمن ہند نصاب چھو یہ کئی مالس نصاب چھو زکاة تی تھے کن چھو زمن ہند نصاب اب پروردگار یہ چھے تم یوت واریہن پیغمبرن ہی دن زمن ہند زکاة اور انہوں نے کچھ کچھ بیچ دیا اللہ تعالیٰ یہ تراوان چھنا پنن تمن بندن یم حقیقی طور محبت و دعویٰ چھکرن تم سن تحدث رسول علیہ السلام سن ان کے لئے فرش نہیں بچھائے جاتے تید خاطر چھنا پوش وطر و نیما کرن ان کے لئے آزمائش ہے تید خاطر چھ آزمائش ہی وان یہ حدیث مبارک تم باندھوا تو تقسیم کروا یہ گوہن پھر حدیث یہ گوہن حدیث حدیث یہ گوہن پھر قرآن کٹ کے والا یہ قوم یہ قرآن مجید سے مقیم بھی جماعت اسلامی قرآن جماعت اسلامی یہ شکلوں قرآن